यसु मसीह की पहली आमद और दूसरी आमद में क्या फ़र्क है? आज बहुत से मसीही इस बारे में नहीं जानते कि यसु मसीह की दूसरी आमद किस तरह से होगी और कब होगी। अगर उनसे कोई सवाल पूछ लिया जाए तो वो इस बारे में ठीक तौर पर बयान नहीं कर पाते हैं, और जबकि फ़र्स्ट कमिंग को यानी यसु मसीह की जो पहली आमद थी उसको वो लोग बयान कर देते हैं। तो इसकी एक बड़ी वजह ये भी है कि क्रिसमस के जो प्रोग्राम और टैबलोज़ वगैरह के ज़रिए जो हम सब सीखते हैं लाशऊरी तौर पर, उसके ज़रिए से हम सब बहुत सी चीज़ें जानते हैं कि यसु मसीह की पहली आमद किस तरह से हुई थी, लेकिन यसु मसीह की दूसरी आमद को लेकर लोग इस बारे में जानना चाहते हैं। तो मेरी आज की वीडियो उन मसीह भाई बहनों के लिए है जो कि यसु मसीह की पहली आमद और दूसरी आमद में फ़र्क के बारे में जानना चाहते हैं कि इन दोनों में क्या अंतर, क्या डिफरेंस पाया जाता है। तो आइए मेरे दोस्तों, बगैर वक्त को ज़ाया किए अपनी आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि खुदावंद का पाक कलाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। मैं इस चैनल पर मसीह भाई बहनों की मदद और इनकी रहनुमाई के लिए वीडियोस को अपलोड करता रहता हूं। अगर आप किसी टॉपिक या किसी मौजू के बारे में जानना चाहते हैं तो आप कमेंट में उसके बारे में लिख सकते हैं, और अगर इस वीडियो को लेकर आपको किसी भी तरह का कोई सवाल या कुछ भी अगर पूछना हो तो आप उसको भी कमेंट में टाइप कर सकते हैं। खुदावन आप सबको इस वीडियो के वसीला से बहुत बरकत दे। आइए जल्दी से अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरे दोस्तों, पहला जो डिफरेंस है यसु मसीह की पहली आमद और दूसरी आमद में, वो ये है कि हम सब जानते हैं कि यसु मसीह की पहली आमद के मौका पर मुकद्दसा मरियम यानी मदर मैरी का चुनाव हुआ था, यानी उनको सिलेक्ट किया गया था खुदा की तरफ से, ताकि वो इस सारे प्रोसीजर को मतलब सर अंजाम दें और खुदावंद यसु मसीह की जो दुनिया में आमद है वो उनके वसीला से हो। तो मेरे दोस्तों, सबसे जो पहला फ़र्क है, जो डिफरेंस है, जो अंतर है, वो ये है कि जो दूसरी आमद यसु मसीह की होने वाली है उसमें अब इनके लिए माँ का चुनाव या माँ की सिलेक्शन नहीं होगी खुदा की तरफ से। तो अब किसी माँ की ज़रूरत नहीं है। यसु मसीह जिस तरह से गए थे उसी तरह से वापस आएंगे और हर आंख उन्हें देखेगी। मेरे दोस्तों, जल्दी से आगे बढ़ेंगे और नंबर 2 पर आता है आमद की जगह, यानी यसु मसीह किस जगह के ऊपर तशरीफ़ ला रहे हैं और वो किस जगह के ऊपर दोबारा दुनिया में वापस आएंगे। वो कौन सी ऐसी दुनिया की जगह होगी? आइए मेरे दोस्तों जल्दी से इसके बारे में सीखते हैं। खुदावंद यसु मसीह मेरे दोस्तों बैतलहम में पैदा हुए थे, जैसा कि हम सब जानते हैं। अब दूसरी आमद वहाँ नहीं होगी। दूसरी आमद बैतलहम में नहीं होने वाली है, बल्कि जैतून के पहाड़ पर होगी, जहाँ वो आखिरी 12 शागिर्दों से मिले थे और उनके देखते देखते ऊपर उठा लिए गए और बदली ने उसे उनकी नज़रों से छुपा लिया। और उससे जाते वक्त जब वो आसमान की तरफ गौर से देख रहे थे तो देखो 2 मर्द सफ़ेद पोशाक पहने उनके पास आ खड़े हुए और कहने लगे, ऐ गलीली मर्दो, तुम क्यों खड़े हो, आसमान की तरफ देखते हो? यही यसु जो तुम्हारे पास से आसमान पर उठाया गया है, इसी तरह फिर आएगा जिस तरह तुमने उसे आसमान पर जाते देखा। हम ना सिर्फ इन फरिश्तों की गवाही की वजह से जानते हैं कि खुदावंद यसु मसीह अपनी दूसरी आमद में जैतून के पहाड़ पर आएंगे, बल्कि मेरे दोस्तों ज़िक्रिया नबी की गवाही भी यही बताती है। और मेरे दोस्तों, ज़िक्रिया 14वां बाब और उसकी 4थी आयत में लिखा है, मैं आपके लिए आयत पढ़े देता हूँ। और उस रोज़ वो कोहे जैतून पर जो यरूशलेम के मशरिक में वाक़िया है खड़ा होगा, और कोहे जैतून बीच से फट जाएगा और उसके मशरिक से मगरिब तक एक बड़ी वादी हो जाएगी, क्योंकि आधा पहाड़ शुमाल को सिरक जाएगा और आधा जनूब को। तो मेरे दोस्तों जल्दी से आगे बढ़ेंगे और जो तीसरा डिफरेंस है उसके बारे में जानेंगे। तो मेरे दोस्तों, आमद सानी के वक्त जो सवारी है, यानी यसु मसीह की पहली आमद और दूसरी आमद में जो सवारी इस्तेमाल हुई है, हम उसके ऊपर गौर करेंगे। मेरे दोस्तों, हम सब जानते हैं कि जब मुकद्दसा मरियम बच्चे को लेकर नासरत वापस आई तो वो एक गधे पर सवार थी, जैसे कि नासरत से बैतलहम जाते वक्त भी वो गधे पर सवार होकर आई थी। अब दूसरी आमद में खुदावंद यसु मसीह बच्चा बनकर नहीं, बल्कि उसी तरह जवान की हालत में आएंगे जैसे वो 33 बरस की उम्र में आसमान पर गए थे। और अब वो दुनियावी गधे पर सवार होकर नहीं, बल्कि आसमानी सफ़ेद घोड़े पर सवार होकर आएंगे। मेरे दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं, जिस वक़्त पर यसु मसीह बैतलहम में पैदा हुए तो हेरोदीस ने 2-2 साल के तमाम बच्चों को मरवा दिया था। तो मेरे दोस्तों, अब मुकाशवा 19वां बाब और उसकी 21वीं आयत हमें बताती है कि जब खुदावंद यसु मसीह दोबारा इस दुनिया में आएंगे तो वो रोमी हुकूमतों
کو ماریں گے اور ان کی فوجوں کو قتل کریں گے جو مخالف مسیح کے ساتھ مل کر اس وقت پر اسرائیل کے ساتھ لڑائی کر رہے ہوں گے۔ میرے دوستو، یہاں پر میں آپ کو ایک بہت ہی خوشی کی بات بتانا چاہتا ہوں۔ اگر آپ نے اس ویڈیو کو یہاں تک واچ کر لیا ہے تو میرے دوستوں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ مبارک ہیں، کیونکہ خداوند کے پاک کلام لوکا اس کا 11واں باب اور اس کی 28ویں آیت میں لکھا ہے کہ مبارک ہیں وہ جو خداوند کے پاک کلام کو سنتے اور اس کی تابعداری کرتے ہیں، مطلب اس پر عمل کرتے ہیں اور پھل بھی لے کر آتے ہیں۔ تو میرے دوستو، آپ مبارک ہیں۔ یہ جلدی سے اپنی اس ویڈیو کو کنٹینیو کریں گے۔ میرے دوستو، ہم سب جانتے ہیں کہ جس وقت خداوند یسوع مسیح کی پہلی آمد اس دنیا میں ہوئی تھی تو انہوں نے کسی کی عدالت نہیں تھی کی، جبکہ جو شرع کے عالم تھے وہ زنا میں پکڑی گئی عورت کو بھی یسوع مسیح کے پاس لاتے ہیں اور اس سے کہتے ہیں کہ تو اس کا انصاف کر۔ تو میرے دوستو، یسوع مسیح انصاف نہیں کرتے ہیں، یعنی وہ عدالت نہیں کرتے ہیں۔ تو میرے دوستو، اب جو دوسری آمد کا موقع ہے اس میں میرے دوستو خداوند یسوع مسیح عدالت کرنے آ رہے ہیں اور مخالف مسیح اور جھوٹے نبی کی عدالت کر کے انہیں زندہ آگ اور گندک کی جھیل میں بھی میرے دوستو ڈال دیں گے، جس کے بارے میں میرے دوستو ہمیں مکاشفہ 19واں باب اور اس کی 20ویں آیت بھی بتاتی ہے۔ پھر وہ ابلیس کی عدالت کریں گے اور اسے پہلے اتھا گڑھے میں 1000 برس کے لیے بند کریں گے اور پھر آخر میں اسے بھی آگ اور گندک کی جھیل میں ڈال دیں گے۔ میرے دوستو، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ جب جبرائیل فرشتے نے مقدسہ مریم کو بتایا تھا کہ وہ داؤد کے تخت پر بیٹھ کر ابد تک بادشاہی کرے گا، تو میرے دوستو جبرائیل نے تو کہا تھا، لیکن خداوند یسوع مسیح نے اس وقت پر بادشاہی نہیں کی تھی، وہ بادشاہ نہیں بنے تھے اور نہ ہی وہ داؤد کے تخت پر بیٹھے تھے۔ تو میرے دوستو، لیکن اب جو خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں دوبارہ واپس آ رہے ہیں میرے دوستو، وہ بادشاہ بننے کے لیے آ رہے ہیں اور تخت پر بیٹھنے کے لیے، یعنی داؤد کے تخت پر بیٹھنے کے لیے آ رہے ہیں۔ میرے دوستو، پہلی آمد پر یسوع مسیح عام جس طرح سے ہمارے جسم ہوتے ہیں انسانوں کے، اس طرح کے جسم میں آئے تھے، فزیکل آئے تھے۔ میرے دوستو، اب جو خداوند یسوع مسیح کا جسم ہونے والا ہے میرے دوستو، وہ جلالی جسم ہونے والا ہے۔ پاک کلام اس کے بارے میں ہمیں بتاتا ہے کہ وہ جلالی جسم میں آئیں گے۔ میرے دوستو، ایک اور جو فرق ہمیں نظر آتا ہے میرے دوستو، وہ یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح کی پہلی آمد میں ان کے نہ تو مطلب ان کے ہاتھ میں کوئی چیز تھی، نہ وہ کسی چیز کو اپنے ساتھ لے کر آئے، لیکن میرے دوستو دوسری آمد میں میرے دوستو خداوند یسوع مسیح کے ہاتھ میں جو ہے وہ لوہے کا عصا ہوگا، جس کے ذریعہ سے کہ وہ مخالف مسیح اور شیطان ابلیس پر غالب آئیں گے اور ہر آنکھ ان کو دیکھے گی اور ہر گھٹنا ان کے آگے جھکے گا اور ان کی عبادت کرے گا۔ میرے دوستو، خداوند یسوع مسیح کی پہلی آمد میں ان کی کوئی شادی نہیں ہوئی تھی، خداوند یسوع مسیح نے شادی نہیں کی تھی، لیکن میرے دوستو خداوند یسوع مسیح کی دوسری آمد کے موقع پر خداوند یسوع مسیح کی شادی بھی ہوگی میرے دوستو۔ اور میرے دوستو، جس کے بارے میں ہم اگر دوسرا کرنتھیوں اس کا 11واں باب اور اس کی دوسری آیت میں دیکھتے ہیں تو وہاں پر پولس لکھتا ہے، میں نے ایک ہی شوہر کے ساتھ تمہاری نسبت کی ہے تاکہ تم کو پاک دامن کنواری کی مانند مسیح کے پاس حاضر کروں۔ اب کلیسیا نہ صرف پاک دامن کنواری ہے بلکہ مگیتر بھی ہے اور جلد دلہن بننے والی ہے، جو ریپچر کے 7 سال کے بعد بن کر تیار ہو جائے گی۔ اور میرے دوستو، جب برہ کی شادی کا وقت آئے گا تو خداوند یسوع مسیح کے ساتھ بھی ہوگی، جس کے بارے میں ہم مکاشفہ 19واں باب اور اس کی 7ویں آیت میں دیکھتے ہیں۔ تو میرے دوستو، اگر تو آپ کلیسیاں ہیں، اگر تو آپ خود کو بلیور سمجھتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ ہاں ہم ہی وہ دلہن ہے، تو میرے دوستو آپ کو پاک دامن بھی رہنا ہے کہ جب تک کہ خداوند یسوع مسیح آ نہیں جاتے۔ تو میرے دوستو جلدی سے آگے بڑھیں گے میرے دوستو۔ پہلی آمد میں خداوند یسوع مسیح مصلوب ہوئے تھے، جس کے بارے میں ہم سب جانتے ہیں، مر گئے، دفن ہوئے اور پھر زندہ ہوئے۔ اب دوسری آمد میں انہوں نے نہ مرنا ہے نہ دفن ہونا ہے، کیونکہ موت کا ان پر اختیار نہیں رہا، جس کے بارے میں رومیو 6 باب اور اس کی 9ویں آیت بھی میرے دوستو ہمیں بتاتی ہے۔ اب وہ ہمیشہ کے لیے زندہ رہیں گے اور کبھی بوڑھے نہ ہوں گے۔ میرے دوستو جلدی سے آگے بڑھیں گے، اور میرے دوستو پہلی آمد میں خداوند یسوع مسیح نے کوئی ہیکل نہیں بنائی تھی۔ اب دوسری آمد میں وہ بہت بڑی اور شاندار ہیکل بنائیں گے، جس کا نقشہ میرے دوستو حزقیل 48واں باب اور اس کی 40ویں آیت میں لکھا ہے۔ میرے دوستو جلدی سے آگے بڑھیں گے۔ پہلی آمد میں خداوند یسوع مسیح کی کوئی دلہن نہ تھی، اب دوسری آمد میں کلیسیا ان کی دلہن ہوگی، جو جلالی بدنوں میں ہوگی،
اور ہر وقت ان کے ساتھ رہے گی۔ اور دوستو ہم سب جانتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کی پہلی آمد کے موقع پر یہودیوں نے خداوند یسوع مسیح کو نہیں پہچانا تھا اور ان کو قبول نہیں کیا تھا، لیکن میرے دوستو اب دوسری آمد میں وہ ان کو قبول کریں گے اور ساری قوم ایک ہی وقت میں خداوند یسوع مسیح پر ایمان لائے گی اور نجات پائے گی، جس کے بارے میں رومیو 11واں باب اس کی 26ویں آیت بھی ہمیں بتاتی ہے۔ میرے دوستو جلدی سے آگے بڑھیں گے۔ پہلی آمد میں خداوند یسوع مسیح کے ہاتھوں اور پاؤں میں نشان نہیں تھے، اب دوسری آمد میں ان کے ہاتھوں اور پاؤں اور پسلی میں نشان ہوں گے تو وہ اپنی قوم کو دکھائیں گے۔ آج اگر ہمارے بدنوں میں کسی آپریشن کے نشان ہیں تو وہ ریپچر کے بعد ہمارے جلالی جسموں پر نہیں ہوں گے، لیکن خدا باپ نے اپنی حکمت کے مطابق جو ہمارے ادراک سے باہر ہے یہ مناسب جانا کہ خداوند یسوع مسیح کے ہاتھوں اور پاؤں میں کیلوں کے نشان قائم رکھے جائیں تاکہ وقتاً فوقتاً ضرورت پڑنے پر وہ دکھائے جا سکیں جیسے وہ شاگردوں کو دکھایا کرتے تھے۔ خداوند آپ سب کو اس ویڈیو کے وسیلہ سے بہت برکت دے۔ میرے آنے والی ویڈیو میں ہم اس ٹاپک کے اوپر بات کرنے والے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کی دوسری آمد جب تک نہیں ہو جاتی، جب تک خداوند یسوع مسیح دنیا میں واپس نہیں آ جاتے، اس وقت تک ہمیں کیا کرنا چاہیے، ایسی ہمیں کیا چیزیں کرنی پڑیں گی کہ جب خداوند یسوع مسیح دوسری آمد میں آئیں تو ہم ہوا میں اڑ کر ان کا استقبال کریں۔ خداوند آپ سب کو اس ویڈیو کے وسیلہ سے بہت برکت دے۔ آپ جلدی سے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔